ناظرین آداب، بدلتا منظر کے اس شمارے میں آپ کا استقبال ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ اس پروگرام کے ذریعے ریاست جموں و کشمیر میں عوامی خدمات سے منسلک شعبہ جات کی بدلتی رفتار کا سرسری جائزہ پیش کیا جائے۔ آئیے پہلے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اس شمارے کے اہم موضوعات پر۔ کشمیر وادی میں اپنی نوعیت کا پہلا گیمنگ کیفے دلچسپی کا مرکز۔ حال ہی میں ہوا کشمیر ورلڈ فلم فیسٹیول کا افتتاح۔ کٹھوعہ میں دھان حصولیابی مرکز قائم، کسان خوش۔ ریاستی سطح کی سی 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 ای پی آر کانفرنس کا انعقاد۔ ضلع اسپتال راجوری جدیدیت کی راہ پر گامزن۔ انٹرنیٹ کی دنیا میں پب جی کھیل نے نوجوانوں کو اپنے جادو میں جکڑ کر رکھ دیا ہے۔ کشمیری نوجوان بھی اس کھیل سے اتنے متاثر ہوئے ہیں کہ انہوں نے اپنی سوچ کو ہی تبدیل کیا۔ جی ہاں ناظرین، کشمیری نوجوان ہمان جاوید نے اپنے دوستوں کے ہمراہ پب جی گیم کی تھیم پر ہی ایک گیمنگ ریستوران قائم کیا جو کافی دلچسپی کا مرکز بنا ہوا ہے۔ دیکھیے یہ خاص رپورٹ۔ پب جی آن لائن گیم جو پوری دنیا میں کافی مقبول ہے، اس گیم نے دیگر گیموں کی طرح دنیا بھر کی نوجوان نسل کو اپنی سحر میں جکڑ کر رکھ دیا۔ کشمیری نوجوان نسل بھی اس گیم کے سحر سے اپنے آپ کو محفوظ نہ کر سکی۔ پب جی کھیلتے کھیلتے کشمیری نوجوان ہمان جاوید کے ذہن میں ایک ایسا خیال آیا کہ کیوں نہ حقیقت میں چکن ڈنر کیا جائے، اور چکن ڈنر کرنے کے لیے ہمان جاوید نے اپنے دوستوں سے مل کر پب جی تھیم پر ہی ایک ریستوراں کھولا۔ دیکھیے کہ کیا ہے کہ جو پب جی ہر سائٹ سے تھا، فہر رہا تھا، تو پھر میں نے سوچا کیوں میں بھی ڈاؤن لوڈ کر لوں۔ تو جوں ہی پھر میں نے اپنے دوستوں کو اس کے بارے میں بول دیا، تو اسٹارٹلی ہم نے تھوڑا تھوڑا کھیلنے لگے۔ تو پھر کیا ہے اس میں کہ پھر اینڈ میں جو سروائیو کرتا ہے اینڈ میں، تو وہ چکن ڈنر کرتا ہے۔ تو پھر ہمارے جو ہمارا گروپ ہے اس میں ہم بہت سارے آتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا سعادت بھائی آتے ہیں، معظم بھائی آتے ہیں، ایک اور لڑکا ہے عبید سعید، وہ آتے ہیں۔ تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم ریئل میں کیوں نہ چکن ڈنر کرے۔ تو اس بیسس پہ ہم نے ایک اپنا ایک کیفے کھولا جس کا نام ونرز ڈنر ہم نے رکھا۔ ہمان جاوید کہتے ہیں انہوں نے اپنے دوستوں کے ہمراہ از خود ریستوراں کا ڈیزائن تیار کیا۔ ریستوراں کو گیمنگ تھیم میں رکھا گیا تاکہ یہاں آنے والے خریداروں کو ایک نیا ہی احساس ہو۔ ہمان کے دوستوں کا کہنا ہے کہ ریستوراں کی بنیاد کھیلتے کھیلتے ہی ڈالی گئی اور اب یہ کشمیر وادی میں کافی مقبول ہو رہا ہے۔ اس کے لیے تو ہمیں اسٹرگل بہت کرنا پڑا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے ہیلمیٹس رکھے ہیں، گیس کین رکھے، جو یہ ہم نے سارا اسکریپ جمع کر لیا۔ تو جو پھر کریٹیویٹی ہم نے خود کی، یہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہو، ٹیبلز دیکھ لو، ہیلمیٹس دیکھ لو، آپ کین دیکھ لو، یہ ہم نے خود بنایا۔ کارپینٹر کو بلا کر ہم خود کام کرنے لگے، جس کے لیے ہمیں ایٹ لیسٹ 2-3 مہینے لگ گئے۔ مطلب بہت ہارڈ ورک کرنا پڑا، مگر وہ کہتے ہیں نا کہ امید پہ دنیا قائم ہے۔ تو آج ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا اچھا کیفے لگ رہا ہے۔ تو جو بھی ہم نے کیا ہم نے خود کیا۔ ہم گروپ میں 2-4 لڑکے ہیں، معظم، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا، معظم ہے، سعادت ہے، میں ہوں، ہم نے سارا اکٹھے کیا۔ وادی کشمیر میں کیفے کا رجحان تیزی سے پھیل رہا ہے، اور کشمیری نوجوان نسل اس رجحان کو فروغ دینے میں کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ پب جی گیم کی تھیم پر قائم کیے گئے ریستوراں جس کا نام ونرز ڈنر ہے، یہ ریستوراں اپنی نوعیت کی
انوکھی تھیم کے لیے بہت مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ شہر میں دوسرے سرے پہ آباد کچھ خریدار اپنے گھر سے ایک گھنٹے کی مسافت طے کر کے مذکورہ کیفے میں جاتے ہیں تاکہ یہاں کی نئی سروس سے لطف اندوز ہو سکے۔ یہ بہت کریٹو انیشیٹو ہے جو میں نے دیکھا۔ میں نے ایکچولی دیکھا تھا اس سے پہلے، میں نے جب فرسٹ ٹائم اس کیفے کے بارے میں سنا تھا، دیٹ واز فرام سوشل میڈیا، انسٹاگرام سے میں نے دیکھا تھا کہ یہاں پہ پب جی تھیم پہ ایک ریسٹورینٹ کھلا ہے، تو میں آیا تھا ادھر۔ دیٹ واز بیسٹ، کریٹو ہے کافی، اینڈ برابر فیل آتا ہے کہ پب جی یہاں پہ، یہ دیکھ سکتے کہ یہ کریٹو آرٹس یہاں پہ، لائک ایسے یہاں پہ فوٹوز ووٹوز بیسٹ ہے۔ ریستوراں میں غیر معمولی گہما گہمی اور خریداروں کا یہ رش اس بات کی عکاسی ہے کہ یہ ریستوراں پکوانوں کے لیے بھی مشہور ہونے لگا ہے۔ ہمان کے دوستوں کا ماننا ہے کہ عصر حاضر میں تھیم ریستوراں کا ہی چلن ہے، اور ہمارا ریستوراں بھی گیمنگ تھیم میں ایک نئی سوچ کو ابھارتا ہے۔ دیکھیے، جو یہ پب جی تھیمڈ ریسٹورانٹ ہے، میں اور میرے تین فرینڈز ہیں، ہمان، موزم اینڈ عبید۔ تو واٹ وی ور ڈوئنگ از، ہم رات کو پب جی کھیل رہے تھے۔ تو جب پب جی از اے وارفیئر گیم، اس میں فور کا اسکواڈ ہوتا ہے، ڈوو بھی ہوتا ہے، سولو بھی ہوتا ہے۔ تو وی ور اے اسکواڈ اینڈ وی ور پلینگ اگینسٹ 99 ادر پیپل۔ تو اس میں جو جیتا ہے اس کو چکن ڈنر ملتا ہے، ورچوئل چکن ڈنر گیم میں۔ تو ایک دن ہم چکن ڈنر کھا رہے تھے گیم میں، تو ہم نے سوچا کہ ہم کیوں نہ ہم ایک ریئل ڈنر، چکن ڈنر ٹائپ ایک ریسٹورانٹ ہی کیوں نہ رکھیں، جس میں ہم ریل پب جی کا تھیم رکھیں گے، جس میں کہ جو بچے آج کل پب جی کھیل رہے ہیں ان کو بھی فیل آئے گا پراپر کہ نہیں، کشمیر میں ہمارے پاس ایک گیمنگ ریسٹورانٹ ہے۔ جیسے کہ آج کل کافی تھیم ٹرینڈنگ ہے، آج کل تھیم ریسٹورانٹس ہی ان ہیں۔ تو ہم چار دوستوں نے مل کے یہ سیٹ اپ کیا۔ کشمیری نوجوانوں کی ذہانت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کھیل کھیل میں ایک روزگار امپائر کھڑا کر سکتے ہیں۔ ہمان اور ان کے دوستوں کی سوچ ایک نئے دور کا آغاز ہونے کے مترادف ہے۔ حال ہی میں چوتھے کشمیر ورلڈ فلم فیسٹیول کا افتتاح کشمیر میں ہوا، اور فلم فیسٹیول کشمیر کے ثقافتی مرکز ٹیگور ہال میں ہوا۔ افتتاحی تقریب میں بالی ووڈ کی جانی مانی ہستی تبو بھی شامل تھی، جنہوں نے اس فیسٹیول میں شرکت کر کے اس فیسٹیول کی شان بڑھائی۔ پیش ہے یہ خاص رپورٹ۔ ریاست کے سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے چوتھے کشمیر ورلڈ فلم فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ فلم فیسٹیول کا انعقاد ثقافتی مرکز ٹیگور ہال میں کیا گیا۔ فلم فیسٹیول میں بالی ووڈ کی نامور فلم ہستیوں، جن میں تبو، مدھر بھنڈارکر، راجو چڈا، راہل مترا، راج بنسل کے علاوہ دیگر فنکاروں نے شرکت کی۔ کشمیری فنکاروں نے کہا کہ کشمیری فن کے پرستار ہیں، اور جہاں فن ہے وہاں کشمیری خود بخود کھینچے چلے آتے ہیں۔ اٹس اے گریٹ انیشیٹو، اینڈ ابھی تک چار، ابھی آج کا جو شروع ہوا ہے فورتھ فیسٹیول ہے، اینڈ اٹس ریئلی امیزنگ۔ آئی لک فارورڈ ٹو اٹ بیکاز آئی بلیو کہ جو کشمیریز ہیں وہ جنرلی کافی آرٹ لورز ہیں، اور ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ کافی بھاگتے ہیں ان چیزوں کی اور، دے آلویز وانٹ ٹو بی اے پارٹ آف اٹ۔ ان فیکٹ میں اپنا بھی بولوں گی، میں جب کشمیر سے باہر جاتی ہوں سب سے پہلے مووی دیکھنے کے لیے جاتی ہوں۔ سو اٹس گریٹ تھنگ اینڈ آئی ایم ایکسائٹیڈ اباؤٹ اٹ۔ گوبند پورا کے لوگوں کے ساتھ اس سرکار نے ٹھیک نہیں کیا ہے۔
فلم فیسٹیول منعقد کرنے پر کئی شرکا نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ابھی تک کشمیر میں ایسے پروگرامات منعقد نہیں ہوتے تھے، لیکن اب ایک شروعات ہوئی ہے جو ایک خوش آئند بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے فلم فیسٹیول منعقد ہونے چاہیے۔ راجو باقی کھاتے میں ڈال دینا جی، یہ چار لائن نکال کے باقی سب چھاپ دو۔ کتنی بار کہا ہے سرکار کے خلاف کچھ نہیں چھپے گا۔ کشمیر ایک ہمیشہ ہی ایک ٹوریزم اسپاٹ رہا ہے، اور میں پرسنلی طور سے پچھلے 10-12 سال سے کشمیر لگاتار آ رہا ہوں، اور مجھے اس طرح کی فیسٹیول بہت ہی اچھا لگتا ہے، یہاں پہ آنا، انٹریکٹ کرنا۔ اور آج اس بات کی خوشی ہے کہ فلم ہندو سرکار ایمرجنسی کی جو فلم یہاں دکھائی جا رہی ہے، پہلی بار یہاں پہ کشمیر میں دکھائی جا رہی ہے، کشمیر کے لوگ دیکھیں گے پکچر کو، تو مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہوتی ہے کہ لوگوں نے اتنی میری پہلی پکچر جتنی میں نے فلمیں بنائی ہیں ہمیشہ سرایا، پسند کیا ہے۔ فلم فیسٹیول کے دوران کئی فلموں کی نمائش کی گئی۔ کشمیر ورلڈ فلم فیسٹیول کے بانی اور ڈائریکٹر مشتاق علی خان نے بتایا کہ کشمیر میں فلم فیسٹیول کا انعقاد نوجوان نسل کے مستقبل کو آگے بڑھانا ہے۔ پہلے کوئی مہمان بامبے سے آنے کو تیار نہیں ہوتا تھا، ہاں بڑی مشکل سے آ گیا کوئی۔ اس بار میرے 25 مہمان بامبے سے ہیں، اور وہ اپنا کام چھوڑ کے یا کچھ بھی بزی شیڈول چھوڑ کے آئے ہیں، ان کو اچھا لگا ہے۔ اور ان کے آنے سے ہمیں کیا ہوا ہے فائدہ، کہ اس کو ایک برانڈنگ مل رہی ہے، ایک نام مل رہا ہے، بامبے میں بھی، دلی میں بھی، جموں میں جہاں خبر جاتی ہے، کشمیر میں بھی اچھا فلاں فلاں جو پہچان مل رہی ہے، دن بہ دن اس کا نام بنتا جا رہا ہے، وہی میرا ایم تھا۔ 7 روزہ فلم فیسٹیول 4 دسمبر کو اختتام پذیر ہوا۔ جموں کشمیر میں زرعی شعبے کی ترقی کے لیے کئی سطحوں پر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، جس کے تحت کسانوں اور کاشتکاروں کو طرح طرح کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ صوبہ جموں کے ضلع کٹھوعہ میں دان حصولیابی مرکز قائم کیا گیا، جہاں پر کسانوں کو فصل کی معقول قیمت مل رہی ہے۔ پیش ہے اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ۔ ریاست جموں کشمیر میں زرعی شعبے کی ترقی اور فروغ کے لیے کئی سطحوں پر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس ضمن میں کسانوں اور کاشتکاروں کو طرح طرح کی سہولیت فراہم کی جاتی ہے۔ صوبہ جموں کے ضلع کٹھوعہ میں دھان حصولیابی مرکز قائم کیا گیا ہے، جہاں پر کسانوں کو فصل کی معقول قیمت مل رہی ہے۔ کسانوں کو اچھا ریٹ ملا ہے، اچھا ریٹ ملے ہیں ان کو۔ انہوں نے پیڈی کا پہلے بھی پروکیورمنٹ سینٹر کھولا تھا، اس بار بھی انہوں نے اچھا کھولا، اور اچھا ہے اس بار، اچھا پہلے سے بہت اچھا ہے۔ اور 1750 روپے اور 1770 روپے جو اچھا ریٹ دے رہے ہیں، جبکہ جو باہر کے ہمارے بیوپاری ہیں وہ مر گئے ہیں، اور وہ 1300-1200 روپے ریٹ دیتے تھے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ سرکار کی جانب سے قائم کی گئی منڈی میں انہیں فصل کی قیمتیں بازار کی قیمت سے کئی گنا زیادہ مل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کو اس سہولت سے کافی فائدہ حاصل ہو رہا ہے۔ بہت پریشانی تھی سر، وہ تو ریٹ بھی ٹھیک نہیں ملتے تھے، یہ شکایت نہیں ہے، سچائی جی ہے، یہ سب کو پتا ہے۔ تو اب پیسے بھی ٹائم سے نہیں ملتے تھے، اب یہ ہے کہ ٹائم سے جہاں چلا جاتا ہے اور آٹومیٹکلی وہ سسٹم ہے اس کا، وہ اکاؤنٹ میں پیسے آ جاتے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ دھان حصولیابی مراکز قائم کرنے کا واحد مقصد کسانوں کی فلاح و بہبود کو یقینی بنانا ہے، جبکہ ان کی آمدنی کے ذرائع کو بڑھانے کے لیے یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ یہ ان کو جو 1200-1350-1350 روپے میں بیچتے ہیں، اس کی جگہ ان کو 1750 روپے کے قریب پروکیورمنٹ پرائس ہے، وہ ان کو ملے گا، اور 300-400 روپے کا جو ہے ان کا فائدہ ہوگا۔ اور میں تو سبھی فارمر سے ریکویسٹ کروں گا، جنہوں کے پاس سرپلس پروڈیوس ہے پیڈی کا، وہ آ کے ان پروکیورمنٹ سینٹرز کے اوپر بیچیں، اور ان کو جو ہے ایف سی آئی کی طرف سے پورا جو ہے وہ پیسہ ملے گا۔ شعبہ زراعت ملک و ریاست کی اقتصادیات میں کلیدی اہمیت کی حامل ہے، اس کی ترقی سے ہی ملک و ریاست کی اقتصادیات کو ترقی سے ہمکنار کیا جا سکتا ہے۔
ریاستی سطح کی کنسلٹیشن آن چائلڈ سینٹرڈ ایمرجنسی پریپیئرنس فار ریسپانس کانفرنس کا انعقاد سری نگر میں کیا گیا۔ کانفرنس کے انعقاد کا مقصد خواتین، بچوں اور جسمانی طور ناخیز افراد کو مختلف خطروں کا سامنا کرنے کے موضوعات پر غور و خوض کرنا تھا۔ ہمارے نمائندے کی یہ رپورٹ۔ ریاستی سطح کی کنسلٹیشن آن چائلڈ سینٹرڈ ایمرجنسی پریپیئرنس فار ریسپانس سے متعلق ایک کانفرنس سری نگر میں منعقد ہوئی۔ کانفرنس کا انعقاد جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی جے کے ایس ڈی ایم اے نے ڈویژنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کشمیر اور یونیسف کے اشتراک سے کیا تھا۔ کانفرنس کے انعقاد کا مقصد خواتین، بچوں اور جسمانی طور ناخیز افراد کو مختلف خطروں کا سامنا کرنے کے موضوعات پر غور و خوض کرنا تھا۔ کانفرنس میں مختلف اضلاع کی انتظامیہ سے تعلق رکھنے والے افسران اور یونیسف کے ریسورس پرسنز نے حصہ لیا۔ جو باہر کی ایجنسیز ہوتی ہیں، ان کے پاس ایکسپوجر ہوتا ہے، دے موو اراؤنڈ دی ورلڈ، دے لرن فرام دی سچ سچویشنز ہیپننگ ایوری ویئر۔ وہ ایکسپیرینسز شیئر کرنا ہمارے ساتھ، یہ ہمارے لیے ایک معنی آپ ایجوکیٹو ہوتا ہے کہ دوسری سچویشنز میں، دوسری اسٹیٹس میں، دوسری کنٹریز میں کیسی ریئیکشن ہوئی اور کیسے ہم وہ کیپیبلٹی یہاں بلڈ کر سکیں پہلے سے ہی۔ جے کے ایس ڈی ایم اے محکمے کی ریاست میں خاص اہمیت حاصل ہے، کیونکہ یہ محکمہ ریاست کے مختلف آفات سماوی کا مقابلہ کرنے کے لیے وجود میں لایا گیا ہے۔ مقررین نے انتظامیہ، رضاکار تنظیموں اور تمام شراکت داروں کی مشترکہ کوششیں انجام دینے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ متعلقہ محکمہ لوگوں میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے بارے میں جانکاری پیدا کرنے کے لیے ورکشاپ اور کانفرنسز کا انعقاد کے عمل کو جاری رکھا جائے۔ نارملی کیا ہوتا ہے کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ سوچا جاتا ہے کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کا کام ہے، نہیں، یہ کام سبھی کو کرنا ہے۔ تو یہاں جو ایک جو سیلنگ بریک ہونے والی ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، مجھے بھی کام کرنا ہے، ڈیولپمنٹ ایکٹرز بھی اس پہ کام کرنے والے ہیں، واٹر ہے، سینیٹیشن ہے، ایجوکیشن ہے، چائلڈ پروٹیکشن کے ہیں، ہاؤسنگ کے ہوں گے، آئی ایم شیور روڈ والے بھی ہوں گے کوئی نہ کوئی یہاں پہ، سو ان سب کو کام کرنا ہے اس پہ۔ ڈائریکٹر جے کے ایس ڈی ایم اے عامر علی نے کانفرنس کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے کہا کہ کانفرنس کے انعقاد کے بعد باقاعدہ منصوبہ جات تیار کیے جائیں گے اور انہیں ڈیزاسٹر مینجمنٹ پروفیشنل متعلقہ محکمے کے ساتھ بچوں کو ناگہانی آفات سے بچانے کے لیے حکمت عملی وضع کی جائے گی۔ کہ ہمارے پاس تو آلریڈی اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلانز ہیں، ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلانز ہیں، لیکن ان پلانز کو ہم کیسے چائلڈ سینٹرک بنا سکتے ہیں، یعنی کہ ابھی تک ہم خالی ایک ڈیزاسٹر کو سینٹر میں لے کے پلانز بناتے تھے، اب ہم بچوں کو سینٹر میں رکھ کے پلانز بنائیں گے، یعنی کہ اگر کبھی بھی کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے اس ڈیزاسٹر میں ہم کیسے بچوں کو کے تحفظ کا خیال رکھیں، بچوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کا بھی اور باقی جو ولنریبل گروپس ہیں ان کا بھی۔ کانفرنس کے اختتام پر شرکاء میں مومنٹوز اور توصیفی اسناد تقسیم کیے گئے۔ کانفرنس میں یونیسف کے کنٹری چیف لارنس برینڈ، ایمرجنسی اسپیشلسٹ سربجیت سنگھ، ایجوکیشن اسپیشلسٹ دانش عزیز، زیویئر تھامس، ایس ڈی آر ایف جے اینڈ کے پولیس، فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز، صحت و طبی تعلیم کے افسران، رضاکار تنظیمیں اور دیگر افراد نے شرکت کی۔ ناظرین، پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری کے ضلع اسپتال میں بنیادی ڈھانچے کو وسعت دینے کے لیے ایک جامع منصوبہ ترتیب دیا گیا ہے۔ اس جامع منصوبے کے تحت اسپتال میں جدید مشینری نصب کی جا رہی ہے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ محکمہ صحت کی جانب سے کیے گئے وعدے کے تحت ضلع اسپتال راجوری میں عصر حاضر تقاضوں کے عین مطابق جدید مشینری نصب کرنے کا عمل جاری ہے۔ لیپروسکوپک جراحی سہولت شامل کیے جانے کے بعد سے مزید کئی اقدامات اٹھائے گئے اور اسپتال کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اسپتال میں اس وقت ہر طرح کی سہولیت میسر ہے۔
काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लम्स थी, पहले डॉक्टर नहीं थे पिछले 8-10 साल से, अभी रेडियोलॉजिस्ट अपना यहाँ पे तमाम जो टेस्ट सीटी स्कैन वगैरह सब कुछ एक्सरे अल्ट्रासाउंड अच्छे तरीके से हो रहा है। तो सफ़र हो रही थी आवाम, यहाँ से जम्मू जाना पड़ता था, तो जम्मू भी आप देखते हैं कि कितना लंबा सफ़र है, सफ़र हो रहे थे तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, अच्छा हो रहा है। अस्पताल में यूजीसी मशीन, एक्सरे और सिटी स्कैन जैसी सहूलियत मयसर रखने के लिए अस्पताल में जदीद मशीनरियां नस्ब की जा रही है। अस्पताल के बुनियादी ढांचे को वसत देकर अस्पताल के लिए कसीर मंजिला नई इमारत भी तामीर की गई है, जो अवाम के नाम जिला अस्पताल राजौरी के बतौर वक्फ की गई है। यहाँ आज तो कोई प्रॉब्लम नहीं है माशाल्लाह, पिछले 10 साल से तो हम सफ़र किया, जम्मू तक पहुंचते पहुंचते ही मर जाते थे। तो आज तो अभी मैंने अपनी बहू जो है वो लाई है यहाँ अल्ट्रासाउंड के लिए, अभी पहुंचा हूँ तो अभी अल्ट्रासाउंड के लिए पहुंच गई है, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आई, कोई दिक्कत नहीं आई, बहुत अच्छा माहौल है। यानी राजौरी हॉस्पिटल जो है ये बेहतर, जम्मू से बेहतर चल रहा है। राजौरी अस्पताल को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के मनसूबे के तहत अस्पताल में बुनियादी ढांचे को काफी वसत दी गई है, जिसके तहत कई नई जदीद मशीनरी भी नस्ब की गई है। हुकाम के मुताबिक अस्पताल में जदीदियत लाने से इलाज मौलजे की सहूलत में काफी बेहतरी आ रही है और मरीज मुस्तफीद हो रहे हैं। हमारा एसएनसीयू है यहाँ पे, फंक्शनल है, लेबर रूम जो है वो वेल इक्विप्ड है। तो अभी हम हाई डिपेंडेंसी यूनिट, आई मीन के एक ऑब्स्टेटिकल आईसीयू जो है वो इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं, उसके लिए हमें पैसा भी मिल चुका है और आने वाले टाइम में इसका भी लाभ जो है वो लोग उठाएंगे। महकमा सेहत के बुनियादी ढांचे की तौसी और वसत से ही बेहतर इलाज मौलजे की सहूलत को यकीनी बनाया जा सकता है। दूर दराज इलाकों में कायम सेहत मराकज की जानिब खास तवज्जो मरकूज करने की अशद जरूरत है, ताकि वो इलाज पहुंचाया जा सके जो सहूलत असर हाजिर में मौजूद नहीं। नाज़रीन, इसी के साथ बदलते मंजर का आज का शुमारा इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। आपको हमारा यह शुमारा कैसा लगा, आप अपनी राय हमें बदलता मंजर कश्मीर @gmail.com पर भेज सकते हैं। आइंदा शुमारा लेकर फिर हाजिर होंगे, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।